بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ چینل یونی ٹریول اور میں ہوں حافظ محمد طہٰ. حج میں کیے جانے والے سات بنیادی اور بڑے اعمال جنہیں مناسک حج کہا جاتا ہے ان کا مختصراً آج اس ویڈیو میں بیان آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ذہن میں رہے کہ احرام، طواف، سعی، وقوف، رمی، قربانی اور حلق و قصر، یہ ساری وہ بنیادی چیزیں ہیں جو حج میں مناسک حج کے حوالے سے جانے جاتے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ بڑی مبارک گھڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی کہ ہم حج پہ یہاں موجود ہیں. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. پہلی بنیادی جو ان سات اعمالوں میں سے سب سے اہم چیز ہے وہ احرام ہے. احرام عمرہ یا حج کی نیت کرتے ہوئے تلبیہ پڑھنا، ایسا کرتے ہی وہ سات چیزیں ناجائز ہو جاتی ہیں جو حاجی کے لیے ممنوع ہیں، اور احرام کی چادریں بدلنا اس دوران درست ہے. تو اپنے اوپر خود سے کوئی چیز حرام نہیں کرنی جو احرام کی ایک آربٹ ہے، ایک اس کی حدود ہے، اس کے اندر کچھ چیزیں ممنوع کی گئی ہیں، وہ سات چیزیں ہیں. اس کے بعد آتا ہے طواف. طواف وہ منسک ہے کسی چیز کے گرد گھومنا، پھیرے لگانا، اور یہ بیت اللہ کے گرد سات چکر لگانے کو طواف کہا جاتا ہے. ہر چکر حجر اسود سے شروع ہو کر اسی پر ختم ہوتا ہے. طواف کے دوران نگاہ سامنے رکھیں، خانہ کعبہ کی طرف سینہ یا پشت نہ کریں، اور خانہ کعبہ آپ کے بائیں جانب ہونا چاہیے. طواف میں وضو ضروری ہے. اس کے بعد آتی ہے سعی. سعی تیسرا منسک ہے، یعنی تیز تیز چلنا. صفا و مروہ دو پہاڑوں کے درمیان سات چکر لگانا سعی کہلاتا ہے. صفا سے مروہ تک ایک، اور مروہ سے صفا تک دوسرا چکر شمار ہوتا ہے. اس لیے سعی کے سات چکر صفا سے شروع ہو کر مروہ پر ختم ہوتے ہیں. سعی با وضو کرنا سنت ہے. اس کے بعد وقوف عرفہ ہے. وقوف ٹھہرنے کو کہتے ہیں. حج میں دو وقوف ہوتے ہیں، نو ذی الحجہ کی ظہر سے غروب تک عرفہ میں رکنا، یہ وقوف عرفہ کہلاتا ہے، اور دس ذی الحجہ کو نماز فجر کے بعد طلوع سے ذرا پہلے تک مزدلفہ میں ٹھہرنا، یہ دوسرا وقوف ہے. پہلا فرض، دوسرا واجب ہے. اس کے بعد رمی. رمی پھینکنے کو کہتے ہیں، یعنی شیطان کے اوپر پتھر پھینکنا. عید کے بعد پہلے دن دس ذی الحجہ کو طلوع کے بعد صرف بڑے ستون پر رمی کی جاتی ہے. 11-12 ذی الحجہ کو زوال کے بعد تینوں ستونوں کو ساتھ ساتھ کنکریاں مارنا ضروری ہے. یوں کل 49 یعنی 49 کنکریاں ماری جاتی ہیں. یہ مزدلفہ سے چن کر لی جاتی ہیں. کنکریاں مزدلفہ کے فرش پر وہاں اس علاقے میں عام طور پر ایک چنے کے برابر یہ اٹھائی جاتی ہیں. پہلی کنکری مارتے ہی تلبیہ کہنا بند کر دیا جاتا ہے. بڑے شیطان کی رمی کے بعد دعا نہیں کی جاتی. اس کے بعد بڑا جو مرحلہ ہے آخری سے پہلے وہ ہے قربانی، یعنی ذبح کرنا، قربانی کرنا، اللہ کی راہ میں سیکریفائس کرنا. جو حاجی ایک ہی سفر میں حج اور عمرہ دونوں کی سعادت حاصل کرنا چاہتے ہیں انہیں شکرانے کے طور پر حج کی قربانی لازم ہے. آخری یعنی حلق یا قصر. حلق اس کو کہتے ہیں جو بال پورے منڈوا لیے جائیں، یعنی سعی مکمل کرنے کے بعد سر کا گنجا کرنا، یہ مناسک میں لازمی ہے. احرام سے نکلنے کے لیے مردوں کا بال منڈوانا، اگر بال نہ ہو تو اس طرح پھروانا. قصر احرام سے نکلنے کے لیے کم از کم چوتھائی سر کے بال ایک پور کے برابر کٹوا لینا. جو خواتین عموماً اپنے ایک لٹ کو کٹوا لیتی ہیں سعی کے بعد تو اس کو قصر کہتے ہیں. تو یہ ضروری اعمال تھے جو بڑے ضروری تھے. ان پانچ دنوں میں یہ کرنا آپ کے حج کی تکمیل کے لیے نہایت ضروری ہیں. یقیناً یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں اس کو اپنے دوستوں ساتھیوں کے ساتھ شیئر کریں، اور یونی ٹریول چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ بر وقت ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.